قومی اسمبلی کا حلقہ NA-247 میں سرکاری سکول سے بیلٹ پیپرز برآمد ہوئے ہیں۔ پی پی رہنما سعید غنی نے سکول پہنچ کر بیلٹ پیپرز گننا شروع کر دیے۔ 154 بیلٹ پیپرز برآمد ہوئے ہیں، جبکہ 118 بیلٹ پیپرز پر تیر کے نشان پر مہریں لگی ہوئی ہیں۔ سخت سیکیورٹی کے باوجود بیلٹ پیپرز کیسے یہاں رہ گئے؟ الیکشن کمیشن نے عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکی ہے۔ سعید غنی نے کہا ہے کہ اصل کارکردگی گنتی کے عمل کے دوران کی گئی ہے اور پولنگ ایجنٹس کو گنتی کے عمل میں ہی شامل نہیں کیا گیا۔ حلقہ پی ایس 111 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار مرتضی وہاب بھی وہاں پہنچ گئے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر سے متعلق، قومی اسمبلی کے حلقہ NA-247 میں سرکاری اسکول سے بیلٹ پیپرز برآمد ہوئے ہیں۔